بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم یہاں کیب میں کھڑے ہیں اور میں اپنے تمام خیبر پختونخوا کے تمام کارکنوں کو خاص کروں گا کہ یہ موقع ہے کہ آپ نے عمران خان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے انشاءاللہ اور اس کی ضروری ہے کہ آپ سب پہنچیں زبان پر اپنی لیڈر کے ساتھ ایک مقصد کے لیے اور مقصد پاکستان کو پاکستان بنانا ہے جہاں قانون کی حکمرانی ہے میں امید رکھتا ہوں کہ ہمارے تمام ورگ انشاءاللہ جیسے ہمارے آواز سنیں گے ادھر پہنچیں گے ہر ضلع کے لیے الگ الگ کیمپ لگایا گیا ہے تو میں امید رکھتا ہوں کہ سارے جو ہے نا اور اب کے بعد جو ہے نا یہ خیبر پختونخوا یہاں ڈیوٹی سنبھالیں گے عمران تیرا جان نثار بے شمار بے شمار عمران تیرا جان نثار بے شمار بے شمار لا یہ منٹ تھا